अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। तमाम वीडियोस अपडेट्स के लिए मेरे चैनल जिन्नाती कहानियों को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। ये 2007 की बात है। मेरा एक कज़न था जो माजूर था। दरअसल वो पोलियो का शिकार था और 2007 में तकरीबन उसकी उम्र 15 से 16 साल के करीब थी। उसे डिस्कवरी देखने का बड़ा शौक़ था। जिस गांव में मैं रहता हूँ वो गांव शहर से काफ़ी दूर है। इसी वजह से हमारे शहर में घरों की तादाद बहुत कम है, यानी एक घर से दूसरा घर काफ़ी फासले पर है और यहाँ बहुत कम आबादी है। आसपास जंगल है और पहाड़ हैं। इसी वजह से यहाँ पर घरों में जो बच्चे हैं उनके वालिदैन उनको रात में मतलब मगरिब के बाद उनको घर से निकलने नहीं देते। इसकी वजह ये है कि वहाँ पर भेड़ियों का भी हमला होता है। हमारे वहाँ पर एक बुज़ुर्ग चाचा थे जो कि एक दरख्त के नीचे बैठा करते थे और रेडियो में वो अक्सर कुछ न कुछ सुना करते थे। हमारे वो जो बुज़ुर्ग चाचा थे वो पूरे गांव की जान थे। अक्सर जब लोग उनके पास बैठते तो वो पुराने किस्से सुनाते। इसी तरह हम जब भी वहाँ से गुज़रते तो चाचा को सलाम करते और चाचा हमें अपनी जवानी के किस्से और जन्नत के वाक़यात सुनाते थे। कहते हैं कि एक बार बहुत तेज़ बारिश हो रही थी तो मेरा और मेरे दोस्तों का जी चाहा कि हम पहाड़ की तरफ जाएं। बहुत ही खूबसूरत मौसम है और हम मगरिब से पहले ही वापस लौट आएंगे। मैंने अपने वालिद साहब से इजाज़त ली और कहा ज़रा मैं वहाँ जा रहा हूँ और मैं अपने दोस्तों के साथ रहूँगा तो आप परेशान मत होइएगा। हम चले गए। रास्ता काफ़ी वीरान था। जैसे कि मैंने आपको बताया कि शहर से काफ़ी दूर एक गांव में जिसके आसपास सिर्फ जंगल है, उसी जंगल के रास्ते से हम लोग गुज़र रहे थे तो पहाड़ी इलाका शुरू हुआ। जब हम उस पहाड़ तक पहुँचे तो बारिश काफ़ी तेज़ हो चुकी थी, जिसकी वजह से पहाड़ के नीचे एक जगह बनी हुई थी जिसमें हमने थोड़ी देर के लिए पनाह ली और थोड़ी देर के लिए वहाँ आग भी जलाई क्योंकि बॉन फायर करना हमें बहुत पसंद था और ख़ासकर जब बारिश हो। आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि गांव में हर तरफ हरियाली और फिर अचानक से बारिश होने स्टार्ट हो जाए और पहाड़ी इलाके की तरफ आप जा रहे हों और एक पहाड़ के नीचे आप बैठे हों आग जलाकर। बहुत तेज़ बारिश में हम लोग वहीं पर बैठे थे तो अचानक मेरे दोस्त ने कहा कि मगरिब का वक्त हो रहा है लेकिन बारिश इतनी तेज़ हो रही है तो थोड़ी देर और बैठ जाते हैं। थोड़ी देर बाद जब बारिश रुक जाएगी तो हम चले जाएंगे। कौन सा हमें रास्ता ढूंढना है, हमें तो अच्छी तरह पता है कि हमारा घर यहाँ से बहुत करीब है। तो मैंने कहा चलो ठीक है, लेकिन घर वाले काफ़ी परेशान हो जाएंगे। इस पर मेरे दोस्त ने कहा कि नहीं, हम में से कोई बच्चा नहीं है, हम सब बड़े हैं और घर वालों को पता है कि हम लोग अकेले नहीं हैं। हम एक ग्रुप की सूरत में हैं और डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम वहाँ आग जलाकर बैठे थे और हमने चाय वगैरह का सामान भी अपने साथ ले लिया था। इस मौसम में अगर चाय ना हो तो फिर मज़ा ही क्या। हम दोस्त आपस में हंसी मजाक कर रहे थे कि अचानक वहीं से वही चाचा नमूदार हुए, वही बुजुर्ग जो दरख्त के नीचे बैठा करते थे। जब मैंने उन्हें देखा तो मैं बहुत हैरान हुआ कि इतनी तेज़ बारिश में चाचा यहाँ कैसे। चाचा तो ज़्यादा दूर तक चल भी नहीं सकते, ये अचानक से यहाँ कहाँ से आ गए। जब मैंने चाचा से पूछा तो उन्होंने बताया कि बेटा दरअसल मैं यहाँ काम से आया था और जिससे मिलने के लिए आया था वो मिला नहीं। तो मैंने कहा कि चाचा यहाँ तो आसपास किसी का भी घर नहीं है, आप किससे मिलने आए हैं। तो चाचा ने कहा तुम छोड़ो, तुम नहीं समझोगे, लेकिन यहाँ पर मैं किसी काम से आया था और इतनी तेज़ बारिश होने की वजह से मैं भी यहाँ तुम लोगों के साथ पनाह लेने आया हूँ और अभी थोड़ी देर में मैं यहाँ से चला जाऊँगा। अब चाचा की हिम्मत से हमें और भी ज़्यादा हिम्मत मिली कि चलें, हमारे साथ एक बड़ा भी है। मेरे दोस्त ने चाचा से कहा
کہ چاچا آپ ہمیشہ کسی نہ کسی کو کوئی نہ کوئی اپنا واقعہ سناتے رہتے ہیں، اور آج تو موسم بھی بہت پیارا ہے اور ہے بھی ہم جنگل کی طرف، پہاڑ کے نیچے، کیا آپ کوئی واقعہ سنانا پسند نہیں کریں گے؟ تو چاچا نے کہا کہ میں تمہیں بتاتا ہوں ایک قصہ۔ ایسی پہاڑی جو ویران مقامات پر ہو، ایسی جگہوں پر جانے سے احتیاط کیا کرو، کوئی کسی کے روپ میں بھی تمہیں کوئی جن مل سکتا ہے، اور یاد رکھنا وہ جن تمہارا کوئی خیر خواہ نہیں ہوگا، کیونکہ وہ تو گزر رہا ہے، اور اگر تم اس کے راستے میں آؤ گے تو وہ تمہیں نقصان پہنچائے گا۔ وہ جن ہیں، آگ سے پیدا کیے گئے ہیں۔ جنات کا بھی ایک فیملی سسٹم ہوتا ہے، اگر تم وہاں سے گزرتے ہوئے انجانے میں انہیں نقصان پہنچا دو یا ان کے بچوں کو، تو پھر وہ اس بات کا بدلہ بھی لیتے ہیں، اسی لیے ہمیشہ احتیاط کیا کرو۔ تو چاچا نے ہمیں پھر کچھ واقعات بتائے پہاڑ سے متعلق، کہ کس طرح جنات پہاڑوں پر اپنی زندگی بسر کرتے ہیں، اور کس طرح وہ اڑتے ہیں، اور کس طرح وہ گھومتے ہیں۔ اسی طرح بہت سارے واقعات گزر جانے کے بعد ہمیں محسوس ہوا کہ رات کافی ہو چکی ہے، اور مغرب اب تو 12 بجنے والے ہیں۔ یہیں بیٹھے بیٹھے گپ شپ میں بہت دیر ہو چکی ہے، اور چاچا کے اتنے سارے قصے سننے کے بعد ہمیں احساس ہوا کہ ہمارے گھر والے ڈر گئے ہوں گے۔ تو چاچا نے کہا کہ میں سمجھتا ہوں، اب تم لوگوں کو جانا چاہیے کیونکہ کافی دیر ہو چکی ہے، اور مجھے بھی جانا چاہیے کیونکہ کوئی میرا انتظار کر رہا ہوگا۔ چاچا کے جانے کے بعد ہم بھی وہاں سے اٹھے اور دوستوں کے ساتھ بارش انجوائے کرتے ہوئے اور ہنسی مذاق کرتے ہوئے وہاں سے نکل گیا۔ بارش تو رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی، لیکن اب شام کی طرح بارش تیز نہیں تھی بلکہ ہلکی بارش تھی، اسی لیے ہم ہلکی بارش میں انجوائے کرتے ہوئے وہاں سے چلے گئے۔ لیکن واپسی میں جاتے ہوئے ہمیں کافی خوف محسوس ہوا، پتہ نہیں کیوں ہمارے جسم میں عجیب سی گرمائش محسوس ہو رہی تھی، جبکہ ہم بارش کے اندر تھے۔ گویا ایسا لگ رہا ہو کہ جیسے ہم نے آگ میں ہاتھ سیک سیک کے اپنے سینے کو بہت گرم کر لیا ہو۔ اس کی وجہ کیا تھی ہمیں نہیں پتا۔ ہم جیسے ہی وہاں گاؤں میں پہنچے تو جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ گھر بہت فاصلے پر تھے اور وہاں کوئی بھی نہیں دکھا اور بہت زیادہ خاموشی تھی، جس کی وجہ تھی بارش، اور بارش میں کافی خاموشی ہو جاتی ہے۔ ہم تمام دوست آپس میں الوداع کہہ کے وہاں سے نکل گئے، اور جیسے ہی میں اپنے گھر گیا تو میرے والد صاحب نے بتایا کہ چچا کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی تھی، اور وہ سامنے ہی بیٹھے ہوئے تھے، تو میں انہیں اپنے گھر پر لے آیا کیونکہ انہیں اپنے گھر جاتے ہوئے کافی ٹائم ہو جاتا۔ ان کی طبیعت خراب تھی تو میں نے اسی وجہ سے ان کو اپنے گھر کی پیچھے والی جگہ دی ہے۔ میں نے اپنے والد صاحب سے کہا کہ چچا یہاں پر اتنی جلدی؟ چچا نے تو کہا تھا کہ مجھے کام سے جانا ہے، اور وہ پہاڑ کی الٹی جانب سے نکلے تھے اور ہم تو سیدھا گھر کی طرف آئے۔ میں نے اپنے والد کو پھر پورا قصہ سنایا۔ میرے والد نے کہا شاید تم وہم میں ہو، تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے، چچا یہاں سے تو کہیں پر بھی نہیں گئے۔ تم لوگوں کے جانے کے بعد اتنی تیز بارش ہو گئی تھی تو میں چچا کو اپنے گھر پر لے آیا تھا، ان کی طبیعت تو بہت خراب ہو گئی تھی، اور تم بھی سمجھدار ہو، تم دیکھ سکتے ہو کہ چچا کی عمر کافی زیادہ ہے، وہ اس طرح کیسے اتنی دور اکیلے جا سکتے ہیں۔ یہ سننے کے بعد تو میری تو حالت ہی خراب ہو گئی۔ میں نے سوچا کہ چچا تو بیٹھے رہتے ہیں، یہ عجیب نہیں کہ وہ چل پھر سکتے ہیں، وہ چل تو سکتے ہیں، لیکن پھر میں نے سوچا کہ وہ اتنی دور چل کر کیسے آ سکتے ہیں، لیکن دراصل وہ تو چچا تھے ہی نہیں، وہ تو ایک جن تھا جو وہاں سے گزر رہا تھا، اور جب اس نے ہمیں دیکھا تو انسان کا روپ اختیار کیا، اور وہ ہمیں جانتا ہوگا کیونکہ وہ ہمارے گاؤں کے آس پاس ہی رہنے والا جن تھا، اسی لیے اس نے اس بزرگ کا روپ اختیار کیا تاکہ ہمیں تعجب نہ ہو۔ جب میں نے اپنے والدین کو یہ قصہ سنایا اور تمام باتیں کلیئر ہوئیں تو میرے والد صاحب نے کہا کہ تمہیں آیت الکرسی پڑھنی چاہیے تھی، تم فوراً آیت الکرسی پڑھ لو، ہو سکتا ہے کہ وہ جن تمہارے پیچھے تمہارے گھر آ جائے اور بعد میں ہمیں نقصان ہو۔ تو میں نے اپنے والد صاحب سے کہا کہ نہیں، وہ جو بھی تھا لیکن برا نہیں تھا، اس مخلوق نے ہمیں واقعات تو سنائے لیکن وہ وہاں سے چلا گیا تھا، شاید وہ بھی کوئی مسافر جن تھا۔ اور جب دوسرا دن گزرا تو میں نے تمام واقعہ اپنے تمام دوستوں کو سنایا تو وہ کافی حیران ہوئے
اور وہ بہت زیادہ ڈر گئے اور انہوں نے کہا کہ آج کے بعد ہم کبھی بھی اب اس پہاڑی علاقے کی طرف نہیں جائیں گے، اور اگر ہم لوگ وہاں پر گئے تو مغرب سے پہلے پہلے گھر واپس آ جائیں گے، کیونکہ آج تو ہمیں ایک جن ملا، کیا پتہ کہ اگلی دفعہ جنوں کی پوری جماعت مل جائے، اور اگر وہ اچھے نہ ہوئے تو پھر ہماری خیر نہیں، ہمیں احتیاط کرنی چاہیے۔ اب جب بھی میں گھر سے باہر نکلتا ہوں تو میری والدہ محترمہ مجھ پر دم کر کے پھونکتی ہیں